बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया सबका। लास्ट टाइम जब आपसे मुलाकात हुई थी तो 13 सितंबर थी और अब मुलाकात हो रही है, सो आपकी पेशेंस का और आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। दो लेवल्स के ऊपर बातें करेंगे। एक बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में जो हमारा डिसीजन हुए हैं वो आपसे शेयर करूंगा, और दूसरी फिर जनरल गपशप मारेंगे। जो इजलास हुआ उसमें मोटी मोटी चीज़ ये है कि 15 बिलियन रुपीस का बजट जो है वो अप्रूव किया, जिसमें से कि 78% जो है वो क्रिकेट में खर्च हो रहा है। इसके अलावा हमने रेड एंड वाइट बॉल का कॉन्ट्रैक्ट पहली दफ़ा ऑफ़र कर रहे हैं, और हो ये रहा था कि जो वाइट बॉल के स्टार्स थे, और वाइट बॉल एक सीरियस बिजनेस है, अगले 16 महीनों में 15 महीनों में 2 वर्ल्ड कप्स हैं, एशिया कप है, सो इसकी इम्पोर्टेंस जो है वो बड़ी आपके सामने ही है कि कितने फैंस एंगेज होते हैं T20 क्रिकेट में या 50 ओवर्स क्रिकेट में। और उसको सेपरेट करने का मकसद ये है कि हम 2 टीमें एट द सेम टाइम फ्लोट कर सकें। सो एक टीम टेस्ट क्रिकेट खेल रही हो और दूसरी टीम जो है वो वनडे खेल रही हो। तो इसलिए भी ये इम्पॉर्टेंट स्टेप था। और शॉर्ट चेंज हो रहे थे वनडे के प्लेयर्स, क्योंकि जब उनको रेड बॉल के कॉन्ट्रैक्ट्स मिलते थे तो उतने ज़्यादा पैसे नहीं मिलते थे जितने के रेड बॉल परफॉर्मेंस को मिलते थे। सो इनको सेपरेट करने का मकसद ये है कि एक तो रिकग्नाइज़ करें वाइट बॉल क्रिकेट के स्टार्स को, उनकी स्किल्स को और फॉर्मेट को, और एक इनकरेजमेंट भी हो इनके लिए कि जो रेड और वाइट बॉल खेलता है उनके जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो और बढ़ जाएंगे। सो मेरे हिसाब से सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये जो बिज़नेस है, और जहाँ पे आप भी यहाँ पे आएँ और स्पोर्ट्स की कवरेज करते हैं, ये ज़रूरी है कि प्लेयर्स जो हैं उनको हम इनकरेज करें, चाहे फाइनेंशियल्स हों, चाहे वैसे उनका नैरेटिव बिल्डअप करें। और बड़ा ज़बरदस्त सीज़न अभी तक माशाल्लाह से जा रहा है इस क्रिकेट टीम का, सो इनको जितना भी इनकरेज करें उतना कम है। फिर उसके बाद डिसीजन ये हुआ है कि हम एक क्रिकेट फाउंडेशन बना रहे हैं, और ये बड़ा इम्पॉर्टेंट स्टेप है, इसलिए कि बहुत कुछ फलाई काम करने के लिए अभी चीज़ें हमें करनी है, जिसमें कि जो इकोसिस्टम है क्रिकेट का उसमें बहुत सारा ऐसे लोग हैं जिनमें जो एक्सट्रीम हार्डशिप से गुजर रहे हैं, चाहे वो माली हो, चाहे वो आपका स्कोरर हो, कुछ भी जो भी इसके साथ रिलेटेड हैं। सो ये क्रिकेट फाउंडेशन जो है ये इम्पॉर्टेंट स्टेप फॉरवर्ड है, और इसमें हम पीसीबी ने 10 करोड़ रुपया इसमें डाला है, और हम इन्वेस्टर्स और लेके आएंगे जो अपना हाथ बटाएंगे ताकि हम सबकी खिदमत कर सकें। इसमें आपको मैं पहले बता दूं कि आते साथ ही मैंने जो किया वो लाख रुपया फ़ी प्लेयर फर्स्ट क्लास के हमने बढ़ाए थे, आपको याद होगा, और उसके बाद अभी जो पेंशन्स क्रिकेटर्स की बढ़ाई है लाख रुपया। सो मकसद यही है कि हम एक फलाई अदारा भी है, एक क्रिकेट की बिज़नेस तो है ही है, मगर फलाई अदारा भी है। इस वक्त 243 क्रिकेटर्स को हमने एम्प्लॉय किया हुआ है, 243, 200 फर्स्ट क्लास प्लेयर्स हैं हमारे पेरोल पे, 243 फर्स्ट क्लास क्रिकेटर्स और टेस्ट क्रिकेटर्स हैं, और इसकी तादाद बढ़ती जाएगी इंशाल्लाह, इसलिए कि हम चाहते हैं कि हम क्रिकेटर्स को इज़्ज़त दें, क्योंकि जब तक हम गेम और क्रिकेटर्स को इज़्ज़त नहीं देंगे हमें कोई इज़्ज़त वापस मिलने वाली नहीं है। इसके अलावा जो और चीज़ें हुई हैं उसमें विमेंस का जो है वो हमने एक तो तादाद बढ़ाई है, मेरे ख्याल में पहले 18 का उनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट था, 25 तक ख़वातीन का जो पूल है वो बढ़ाया है, 15% इंक्रीज़ इनको भी दी गई है। और आपने देख ही लिया अभी परफॉर्मेंस जो है विमेन की, जो तूबा हैं वो पहली दफ़ा आईसीसी की प्लेयर ऑफ द मंथ बनी हैं। हमने श्रीलंका को भी सीरीज़ हराई है, हमने वर्ल्ड कप में पहली दफ़ा 13 सालों में एक मैच जीता है, और अब क्योंकि अंडर 19 का भी वर्ल्ड कप होगा विमेंस का, तो हमारी जो एक पूरे पाकिस्तान में जो टैलेंट हंट है वो हमने ख़वातीन का भी करवाया है। सो हमारे ये दोनों जो सतून हैं ये बड़े इंपॉर्टेंट है। और फिर जो आपके फिज़िकली चैलेंज या डिफरेंटली एबल्ड क्रिकेटर्स हैं उनके भी हवाले से हमने प्रोग्रेस किया है, और उनकी भी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको हम हल करेंगे। इसके अलावा जूनियर लीग PJL वो लॉन्च करेंगे इंशाल्लाह अक्टूबर में, और मेरा मानना इसमें ये है कि जैसे मैंने कहा कि हर सतह के ऊपर जूनियर लेवल के ऊपर हमने एक तो क्रिकेटर्स को इनकरेज करना है, और उनको ऐसी एनवायरनमेंट प्रोवाइड करनी है कि
جونیئر لیول پہ آپ کے بابر اعظمز اور شاہین آفریدی یہ تیار ہو جائیں, اور اس کے لیے انوائرمنٹ ہے, اس کے لیے پیسہ ہے, اس کے لیے آپ کے ٹورنامنٹس, اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. جیسے آپ کو پتہ ہے میں نے پہلے کہا تھا کہ مقصد ایک میرا یہاں پہ آنے کا یہ تھا کہ ہم آئی سی سی فنڈنگ سے باہر نکلیں, اور جب تک کہ ہم پراپرٹیز نہیں ان کو ڈھونڈیں گے تب تک اپنے پاؤں پہ نہیں کھڑے ہوں گے. سو ہمیں 6 فرینچائز ہم فلوٹ کریں گے, اس کے لیے 30 کمپنیز کا ایک ایکسپریشن آف انٹرسٹ آیا ہے. سو اس کے اوپر بہت ٹریکشن ہے, اور کوشش ہم یہی کر رہے ہیں. پاتھ وے کرکٹ جو کہ 100 بچوں کا ہے, آئی تھنک 16 جولائی سے انشاءاللہ وہ شروع ہو جائے گا, جس میں اینگرو ہمیں پارٹنر کر رہے ہیں. فورن کوچز کے سارے پیسے اینگرو دیں گے, ان کا بہت شکریہ. بی آر بی جو کنسٹرکشن ہے وہ بچوں کو اسٹائپنڈ دے رہے ہیں 30,000 مہینے کا, اور اس کے علاوہ بیکن ہاؤس جو ہے فری پڑھائی دیں گے. بی ایس اسپورٹس جو ہے وہ فری اکوپمنٹ دیں گے بچوں کو, اور ان کو ہم یہاں پہ رکھیں گے, بیسٹ ٹریننگ دیں گے تاکہ اگلے 3 سال میں, کیونکہ ان کا ایج گروپ 14, 16, 17, 19 کا ہے, کہ جو ایک ڈپ آ جاتا ہے پاکستان کرکٹ کے ٹیلنٹ میں, اس کو ہم ڈپ کو ہم اوائڈ کریں گے اور پیچھے سے ایک کھیپ تیار کریں گے. اور اس کے بعد یہی جو بچے ہیں انشاءاللہ جا کے انڈر 19 کا جونیئر پریمیئر لیگ میں جائیں گے, جہاں پہ ڈرافٹ سسٹم ہوگا. ہمیں بڑے انکریجنگ رسپانسز مل رہے ہیں دنیا کے بورڈ سے, اور وہ خاصے کین ہیں کہ اپنے بچوں کو یہاں پہ بھجوائیں. سو ایک وہ چلے گا, پھر اس کے بعد پی ایس ایل آئیں گے, میں جائیں گے بچے فرسٹ کلاس کھیلیں گے, اور جونیئر کانٹریکٹس پہلی دفعہ. اس لیے یہ میرے لیے بہت ایکسائٹنگ. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ میری چیئرمین شپ کی سب سے زیادہ سیٹسفائنگ اور ایکسائٹنگ چیز کیا ہے, وہ ہے یہ 100 بیسٹ کڈس کا پاتھ وے سسٹم. اس لیے کہ ایک دفعہ یہ چل پڑا سلسلہ تو پھر اسکائی از دا لمٹ, کیونکہ پوٹینشیل اور ٹیلنٹ بے انتہا ہے, اور اس کو ہمیں ایک طرح سے سسٹین کرنا ہے اور مینیج کرنا ہے, اور اس کی گروتھ کے لیے کنسسٹنسی کی بہت سخت ضرورت ہے. تو یہ تو تھی جی بی او جی کی کہانی. اب چلتے ہیں دوسری طرف, اور دوسری طرف یہ ہے جی کہ ابھی مجھے 8 یا 9 مہینے ہوئے ہیں, سپٹمبر میں آیا تھا میں, اور چیلنجز جو تھے آتے ساتھ ہی آپ کو پتہ ہے کیا چیلنجز تھے, کہ تیسرے دن نیوزی لینڈ واپس چلی گئی, پھر اس کے بعد انگلینڈ واپس چلی گئی, اور خاص لوگوں کا شاید یہ بھی شکوہ ہو کہ جی میں نے زیادہ بات نہیں کی میڈیا سے. اصل میں مجھے کرنے کی اس لیے ضرورت نہیں تھی کیونکہ کرکٹ بولتی ہے تو پھر چیئرمین کو میڈیا کے سامنے آنے کی ضرورت نہیں ہے, اور جہاں پہ پاکستان کرکٹ کو ڈیفینڈ کرنا تھا زوردار طریقے سے کیا. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کا کیا رزلٹ ملا آپ کو, کہ نیوزی لینڈ واپس آ رہی ہے, ہم نے کمپنسیشن لی ان سے, انگلینڈ کے ای سی بی کا بورڈ یہاں پہ آ گیا, اپولوجائز کیا, ایکسٹرا میچز انگلینڈ والے کھیل رہے ہیں. یہ ہمارا بمپر سیزن ہے, اس سے بڑا سیزن ہے نہیں ہے, اس لیے کہ یہ 2 ٹیمز آ رہی ہیں, اس کے بعد ایشیا کپ ہے, اس کے بعد آپ کا آگے چل کے ویسٹ انڈیز واپس آئے گی. سو یہ وہ چیزیں تھیں جس کے اوپر انیشل ایک ہمیں تھرسٹ کے ساتھ اور ایک مومنٹم واپس ریسٹ کرنے کے لیے جو ہے زور لگانا پڑا, اور ہم نے ورلڈ میڈیا کو انگیج کیا, آپ کے تھرو ہماری بات دنیا نے سنی. تو یہ ایک میرے حساب سے اس وقت جو تھا یہ ٹچ اینڈ گو تھا, اور اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ہم ہر مشکل حالات سے, حالانکہ ٹربولنٹ ٹائمز رہے ہیں 8-9 مہینے, مگر ہر مشکل ٹائم سے اس نے نکالتا رہا ہے وہ, اور اس لیے کہ نیت صاف ہوتی ہے تو پھر آپ کے دروازے کھلتے رہتے ہیں, یہ میرا ماننا ہے. پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہی ہے جو انڈیا میں ورلڈ کپ کو ہم نے جو ہرایا, اس سے جو ٹریکشن پیدا ہوئی ہے, اس سے مارکیٹ میں جو گرمی آئی ہے کمرشل, وہ انکریڈیبل تھی, اور جو فین انگیجمنٹ تھی وہ میرے خیال میں اسکائی راکٹ کر گئی, اس لیے کہ اس ٹیم کو فینز نے اون کرنا شروع کر دیا, ان کی پرفارمنس میں انویسٹ کرنا شروع کر دیا, اور ڈھارس بندھا دی کہ یہ ٹیم جو ہے یہ ایسے نہیں ہارے گی. اور پھر آپ کو سپر سٹارز ملے. پہلی دفعہ آئی سی سی میں آپ کے 3 یا 4 کرکٹرز جو تھے وہ آئی سی سی کے پلیٹ فارم پہ دنیا میں کھڑے ہو گئے, جس کی وجہ سے ایک بڑا ہی پازیٹیو امپیکٹ پڑا پی ایس ایل کے اوپر. پی ایس ایل میں ہم نے, آپ نے دیکھ لیا کہ ریکارڈ منافع کیا, ہر فرینچائز کو 81 کروڑ روپیہ ملا ہے ہر فرینچائز کو, اور یہ ہے جو کہ پی سی بی کی ایڈورٹیزمنٹ اور پی سی بی اسپانسرشپ 95% جو کٹی ہے یہ ان کے حوالے کی ہے. سو آپ سوچیں نا کہ 480 کروڑ روپیہ اس مارکیٹ نے ایک مہینے کے لیے واپس کرکٹ میں ڈال دیا, یہ بہت بڑی بات ہے. آپ دیکھ لیں کہ سپورٹس بجٹ اتنے نہیں ہیں پاکستان کے جتنا کہ ایک مہینے کی ونڈو میں
پی ایس ایل میں جو ہمیں سکسیس ملی ہے